نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة النحل آتا أمر الله آ گیا حکم امر فیصلہ اللہ کا فلا پس نہ تستعجلوہ تا تم کے لیے سین اور تا طلب کرنا عین جین لام جلدی کرنا پس نہ تم جلدی مانگو اس کو پس نہ تم جلدی مچاؤ اس کی سبحانہ پاک ہے وہ اس سے وتعالی اور بلند بالاتر عما یشرکون سے جو وہ شرک کرتے ہیں ینزل الملائکۃ وہ نازل کرتا ہے وہ اتارتا ہے فرشتوں کو بالروحی ساتھ روح کے اور روح کے تین معنی جو قرآن میں آتے ہیں روح القدس یعنی جبریل امین وحی اور انسان کے جسم کی روح من امرہ اس کے حکم سے ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہے عَلَى مَنْ يَشَاءُ اوپر جس کے وہ چاہتا ہے مِنْ عِبَادِهِ اس کے بندوں میں سے اَنْ یہ کہ اَنْزِرُ تم متنبہ کرو برے انجام سے آگاہ کرو اَنَّهُ کہ بے شک وہ لا الہ الا نہیں معبود مگر انا میں فتقونی پس تم ڈرو مجھ سے پس تم ڈرو پس تم بچو واو قافیہ مجھ سے خلقہ اس نے بنایا اس نے تخلیق کی السماوات والارض آسمانوں کو اور زمین کو بالحق کی ساتھ حق کے تعالی بلند ہے بالاتر ہے عما یشرکون سے جو یشرکون وہ شرک کرتے ہیں خلق الانسان اس نے بنایا اس نے تخلیق کیا انسان کو من نطفت نطفے سے فائزہ پس تب ہوا وہ حصیم مبین جھگڑا لو خو سواد میم جھگڑا حصیم بہت زیادہ جھگڑا لو مبین کھلم کھلا والانعام اور مویشی جانور چوپائے خولا کہا اس نے بنایا اس کو لکم واسطے تمہارے فی ہا اس میں کس میں ان مویشیوں میں دفن سردی کا جاڑے کا لباس اون والا گرم لباس ومنافع اور فائدے نفع دینے والی چیز فائدے ومنہ تاکلون اور اس میں سے تاکلون تم کھاتے ہو حمزہ قاف لام ولکم اور واسطے تمہارے فیہا اس میں ہاں کی ضمیر چوپایوں کی طرف مویشیوں کی طرف جا رہی ہے ولکم فیہا جمالون اور واسطے تمہارے اس میں جمال ہے حین تریہونا وقت تری ہونا تم شام کو رخصت کرتے ہو تم شام کو واپس لاتے ہو تم چلاتے ہو
تم چلاتے ہو تم شام کو واپس لاتے ہو وحین تسرحون سین رہا رخصت کرنا اور وقت تم صبح کو نکالتے ہو سرحا کا مطلب ہے رخصت کرنا تسرحون جانوروں کے حوالے سے تو جانوروں کو رخصت کب کیا جاتا ہے صبح کے وقت گھروں سے نکالا جاتا ہے چرنے چگنے کے لیے شام کو نکالنا تریحون شام کو صبح نکالنا چرنے چگنے کے لیے اور تریحون شام کو ان کو واپس لانا وَتَحْمِلُو اب وہ اٹھاتے ہیں اَفْقَالَكُمْ ثَا قَوْفْ لَام بوجھ تمہارے اِلَا طرف بَلَدٍ کسی یا ایک شہر کے لَمْ تَكُونُ نہیں وہ ہے نہیں تم ہو بَالِغِهِ پہنچنے والے اس کو لَمْ تَكُونُ نہیں تم ہو بَالِغِهِ با لام غین بالغ پہنچنے والا پہنچنے والے ہی اس کو کس کو شہر کو الا مگر بشق الانفس ساتھ مشقت ساتھ تکلیف جانوں کا یعنی اپنے دانوں کو مشقت میں ڈالے بغیر تم ان جگہوں تک نہیں پہنچ سکتے جہاں تک تمہارا سامان اور بوجھ اٹھا کے وہ مویشی لے جاتے ہیں اِنَّا رَبَّكُمْ بے شک رب تمہارا لَرَوْفُ الرَّحِيم البتہ مہربان ہے رحم کرنے والا وَالْخَيْلَ اور گھوڑے وَالْبِغَالَ اور خچر وَالْحَمِيرَ اور گدھے لِتَرْكَبُ تاکہ تم سوار ہو رو کاف با تاکہ تم سوار ہو ہاں اس میں وزینتن اور ایک زینت آرائش وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ اور وہ تخلیق کرتا ہے وہ بناتا ہے جو نہیں تم جانتے وَعَلَى اللَّهِ اور اوپر اللہ کے قصد و سبیلی ذمہ ہے قصد ہے ارادہ ہے راستے کا وَمِنْهَا اور اس میں جَائِرٌ کچھ ٹیڑے کچھ جاری کچھ کجی والے وَلَوْ شَاءَ اور اگر وہ چاہتا لَهَدَاكُمْ البتہ وہ ہدایت دے دیتا تم کو لا البتہ ہدا ہدایت دے دیتا کم تم کو اجمعین سب کو ہو اللذی وہ ذات ہے جس نے انزلا اس نے اتارا من السمائی آسمان سے ما ان کچھ پانی لکم واسطے تمہارے منہو اس میں سے ہو کی ضمیر کس پر جا رہی ہے مان پانی کی طرف اس میں سے شرابن شراب ہے مشروب ہے پینے والا ہے وَمِنْهُ شَجَرٌ اور اس میں سے درخت سبزہ وَفِيهِ اور اس میں تُسِيمُونَ تم سیراب کرتے ہو تم پلاتے ہو کس کو جانوروں کو يُنْبِتُ لَكُمْ وہ اگاتا ہے پیدا کرتا ہے لَكُمْ واسطے تمہارے بِهِ ساتھ اس کے اَذَّرَعَ کھیتیاں اَذَّرَعَ کھیتی وہ پیدا کرتا ہے وہ اگاتا ہے واسطے تمہارے ساتھ اس کے کھیتی وَالزَّيْتُونَ اور زیتون وَالنَّحِيلَ اور کھجور وَالْأَعْنَابَ اور انگور وَمِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ اور ہر قسم کے پھل اِنَّا بے شک فی
بیچ ذالکا اس کے لآیتن البتہ ایک نشانی ہے لکھا ہوئی یا تفکرون واسطے یا لیے قوم کے وہ تفکر کرتے ہیں وہ سوچتے ہیں وَسَخَرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ اور اس نے مسخر کر دیا اور اس نے مسخر کر دیا اس نے تابع فرمان کر دیا لَكُمْ واسطے تمہارے اللَّيْلَ رات کو وَالنَّهَارَ اور دن کو وَالشَّمْسَ اور سورج وَالْقَمَرَ اور چاند وَالنَّجُومُ اور ستارے مسخراتم بِأَمْرِهِ مسخر کیے جانے والے تابع کیے جانے والے ساتھ اس کے حکم کے اِنَّا فِي ذَلِكَ بے شک بیچ اس کے لَآیَاتٍ البتہ کچھ نشانیاں ہیں لِکَا اُمِن يَعْقِلُونَ واسطے اس قوم کے وہ عقل رکھتے ہیں وَمَا زَرَاكُمْ وَا اور مَا جو زَرَا اس نے پھیلایا سپریڈ کیا بکھیرا لَكُمْ واسطے تمہارے فِي الْأَرْضِ زمین میں مختلفاً الوانوہا مختلف فرق ہیں مختلف ہیں جدہ جدہ ہیں الگ الگ ہیں الوانوہو لون کہتے ہیں رنگ کو رنگ اس کے انہ بے شک فی بیج ذالکہ اس کے لآیتن البتہ نشانی ہے لِقَوْمِ يَذَّكَّرُونَ واسطے اس قوم کے وہ نصیحت قبول کرتے ہیں وہ یاد دہانی حاصل کرتے ہیں ذال کاف را ہوا اللذی وہ ذات ہے جس نے سخرا مسخر کیا تابع کیا البحرا سمندر کو وہ ذات ہے جس نے مسخر کیا سمندر کو لِتَأْكُلُوا تاکہ تم کھاؤ حمزہ کاف لام تاکہ تم کھاؤ منہو اس میں سے لحمن طرین گوشت لحمن کچھ گوشت لحمن کچھ گوشت طرین تازہ فریش وَتَسْتَحْرِجُو تا تم کے لیے واو الف جمع کے لیے سین اور تا کوشش اور طلب کے لیے روٹ ورڈ کیا ہے خوروجیم تم نکالتے ہو تستخرجو تم نکالتے ہو منہو اس میں سے حلیتن کچھ زیور سجانے کا زینت کا آرائش کا سامان یا زیور حلیتن تلبسونہ ہو تم پہنتے ہو اس کو لامباسین کس کو ہاں کی ضمیر کس پر جا رہی ہے حلیہ زیور کی طرف وَتَرَ الْفُلْكَ اور تم دیکھتے ہو کشتی مَوَاخِرَ فِيهِ وہ چیرتی ہیں پھارتی ہیں چیرتی ہیں الگ الگ کرتی ہیں فِيهِ بیچس کے وَالِتَا بَتَغُوا مِن فَضْلِهِ اور تاکہ تم تلاش کرو با غائن یا اور تاکہ تم تلاش کرو مِن فَضْلِهِ اس کے فضل میں سے وَلَعَلَّكُمْ اور تاکہ تم تشکرون تم شکر کرو وَأَلْقَوْا اور اس نے گاڑے ڈالے لام قافیا ڈالنا گرانا پھینکنا گاڑنا اور اس نے گاڑے اس نے ڈالے اس نے رکھ دیئے فِي الْأَرْضِ زمین میں رواسیاں پہاڑ میخیں انتمیدہ یہ کہ وہ ڈھلک جائیں وہ لٹک جائیں بِکُمْ ذَات تمہارے
کیا نہ لٹک جائے؟ زمین نہ لٹک اور ڈھلک جائے. وَأَنْحَارًا اور کچھ نہریں, وَسُبُلًا اور کچھ راستے, لَعَلَّكُمْ تَحْتَدُونَ تاکہ تم ہدایت پاؤ, تاکہ تم رستہ پاؤ. وَعَلَامَاتٍ اور کچھ علامتیں. علامتیں کیا ہوتی ہیں؟ جاننے کا طریقہ, پہچاننے کا طریقہ. اور کچھ علامتیں. وَبِالنَّجْمِ اور سات ستاروں کے, هُمْ يَهْتَدُونَ وہ ہدایت پاتے ہیں, وہ راستہ تلاش کرتے ہیں. اَفَمَنْ يَخْلُقُ آ کیا فا بس من جو یخلقو وہ بناتا ہے, وہ تخلیق کرتا ہے, کمن طرح جو لا یخلقو نہیں وہ تخلیق کرتا. کیا وہ جو تخلیق کرتا ہے طرح جو وہ نہیں تخلیق کرتا, یعنی خالق اور مخلوق ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ افلا تذکرون کیا پس نہیں تم یاد دہانی قبول کرتے؟ وَإِن تُعُدُّوا اور اگر تم شمار کرو, عدد کرو, تم گنو, نعمت اللہ اللہ کی نعمتوں کو, لا تحصوها ہا صاد یا شمار کرنا, سٹیٹسٹیکلی ریکارڈ کرنا, علم احصاریات ہوتا ہے سٹیٹسٹکس کا علم, لا تحصوها نہیں تم شمار کرو گے اس کو. ان اللہ لغفور الرحیم بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. واللہ یعلم اور اللہ وہ جانتا ہے. ما تسرون سین را را جو تم چھپاتے ہو, جو تم چھپاتے ہو, وما تعلنون اور جو تم اعلان کرتے ہو, ظاہر کرتے ہو. وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَا اور الَّذِينَ وہ لوگ جو يَدْعُونَ وہ بلاتے ہیں, وہ پکارتے ہیں, من سے دون اللہ سوائے یا علاوہ اللہ کے, لا يخلقون الشیئا نہیں وہ تخلیق کرتے, نہیں وہ بناتے کچھ بھی, وَهُمْ يُحْلَقُونَ اور وہ تخلیق کیے جانے والے ہیں, نہیں وہ تخلیق کرتے, نہیں وہ بناتے شیئا کچھ, یا خلقون اور یو خلقون فرق نظر آ رہے اعراب کے فرق سے, زید زبر کے فرق سے, ترجمے میں فرق. یو خلقون وہ تخلیق کیے جانے والے ہیں. امواتن مردہ ہیں, غیر احیاء سوائے یا علاوہ زندہ, وَمَا يَشْعُرُونَ اور نہیں وہ جانتے, نہیں وہ شعور رکھتے, اَيَّانَ يُبْعَثُونَ کب, اَيَّانَ کب, when, where, حروف استفہام ہے, کہاں کب, يُبْعَثُونَ بَعَيْنْثَا اٹھا کھڑا کرنا, نئے سرے سے زندہ کرنا, وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے. الہکم الہ واحد معبود تمہارا معبود ہے ایک, فالذین پس وہ لوگ جو لا یؤمنون بالآخرتی نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ آخرت کے, قلوبہم دل ان کے, منکراتن منکر ہیں, انکار کرنے والے ہیں, وہم مستکبرون اور وہ تکبر کرنے والے ہیں, گھمنڈ کرنے والے ہیں, بڑا بننے کی کوشش کرنے والے ہیں. لا جارما, جارما کا مطلب شک, ڈاؤٹ, لا جارما نہیں کوئی شک, با محاورہ میں کریں تو بلا شبہ, نہیں کوئی شک یا بلا شبہ, ان اللہ کہ بے شک اللہ,
لا جرم ان اللہ نہیں شک کہ بے شک اللہ یا بلا شبہ اللہ یعلم وہ جانتا ہے ما یسرون جو وہ چھپاتے ہیں وما یعلنون اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں اعلان کرتے ہیں انہو بے شک وہ لا یحبو نہیں وہ محبت کرتا المستکبرین تکبر کرنے والوں سے بڑا بننے کی کوشش کرنے والوں سے وا اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے لہم واسطے ان کے ماذا کیا انزل ربکم اتارا ہے تمہارے رب نے اور جب کہا جاتا ہے واسطے ان کے کیا اتارا ہے تمہارے رب نے قولو وہ کہتے ہیں اساطیر الاولین داستانیں ہیں سطریں ہیں کہانیاں ہیں باتیں ہیں قصے ہیں الاولین پہلوں کی گزرےوں کی اساطیر سطر کی جمع ہے اور سطر کیا ہوتی ہے لکھی جانے والی بات قصہ کہانی وہ یہ باتیں کیوں کہتے ہیں لِيَحْمِلُوا تاکہ وہ اٹھائیں حَمِيم لَام تاکہ وہ اٹھائیں اَوْزَارَهُمْ وَاوْزَارَا وِزْرَا کہتے ہیں بوجھ کو لَا تَعْزِرُوا وَازِرَةً وِزْرَا اُخْرَا کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا اَوْزَار وزن کی جمع تاکہ وہ اٹھائیں وزن ان کے کاملتن پورے سارے مکمل یوم القیامہ قیامت کے دن ومن اوزار اللذین اور وزنوں میں سے بوجھ میں سے وزنوں میں سے اللذین ان لوگوں کے جو یزلونہم وہ بھٹکاتے تھے وہ گمراہ کرتے تھے ان کو یعنی یہ وہ جو کہنے والے ہوں وہ کہنے کا معاملہ کیا ہوگا کہ وہ اپنا بوجھ بھی اٹھائیں گے اور جن کو گمراہ کرتے ہیں ان کا بوجھ بھی اٹھائیں گے اور سے بوجھ یا وزن ان لوگوں کا جو یا جنہیں یزلونہم وہ بھٹکاتے تھے وہ گمراہ کرتے تھے ان کو بغیر علم بغیر کسی علم کے الا سن رکھو یا خبردار سا برا ہے ما یزرون جو وہ بوجھ اٹھاتے ہیں قد یقیناً مکر اللذین من قبلہم مکر کیا چال چلی اللذین ان لوگوں نے جو من سے قبلہم پہلے سے ان کے فَآتَ اللَّهُ پس لے آیا اللہ بنیانہم عمارت ان کی تعمیر یا عمارت ان کی من القواعدی بنیادوں سے فَخَرَّ پس وہ گر گئی عَلَيْهِمُ پر ان کے السَّقْفُ چھت پس وہ لے آیا اللہ عمارت ان کی بنیادوں سے پس وہ گر گیا اوپر ان کے چھت منفعو کے ہم اوپر سے ان کے وَآتَاهُمُ الْعَذَابُ اور آ گیا پاس ان کے عذاب مِنْ حَيْسُ لَا يَشْعُرُونَ سے جہاں نہیں وہ جانتے تھے سے جہاں نہیں وہ شعور کرتے تھے یعنی دنیا میں تو یہ ہوا پھر کیا ہوگا ثم یوم القیامت پھر قیامت کے دن ثم پھر یوم دن القیامت قیامت کے دن یخزیہم وہ رسوا کرے گا ان کو خوزایا وہ رسوا کرے گا وہ ذلیل کرے گا ان کو ویقولو اب وہ کہے گا اَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تُشَاقُّونَ فِيهِمْ اَيْنَ کہاں کدھر
شرکایا شریک میرے, اور وہ کہے گا کہاں ہیں, کدھر ہیں شریک میرے, الذین وہ جو کنتم تھے تم, تشاقونا تم مخالفت کرتے تھے, تم جھگڑا کرتے تھے, فیہم ان کے بارے میں, بیچ ان کے. قالا کہیں گے الذین وہ لوگ جو, یا وہ لوگ جنہیں اوت العلم دیے گئے تھے علم, ان الخزی الیوم بے شک رسوائی آج کے دن, وسوء علی الکافرین اور برائی بدحالی برا حال اوپر کافروں کے, اللہم لا تجعلنا منہم. الذین وہ لوگ جو, تتوفاہم الملائکتو وہ لوگ جو, یا وہ لوگ جنہیں وہ فوت کریں گے ان کو فرشتے, تتوفا وفا کا مطلب ہوتا ہے پورا کرنا یا پورا پورا لے لینا, وہ فوت کریں گے ان کو. فوت کرنے میں کیا ہوتا ہے, پوری پوری روح کو اپنے قبضے میں لے لیا جاتا ہے, وہ فوت کریں گے ان کو فرشتے. ظالمی انفسہم ظلم کر رہے ہوں گے نفسوں پر جانوں پر ان کی. فَأَلْكَوْ السَّلَامَ پس وہ ڈال دیں گے سلامتی. مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِنْ سُوءٍ نہیں ہم تھے, مَا كُنَّا نہیں ہم تھے, نَعْمَلُ ہم عمل کرتے تھے, مِنْ سُوءٍ کوئی بھی برا. یعنی جب گناہگاروں کو فرشتے فوت کرنے کے لیے آئیں گے تو وہ نہ اپنے ہتھیار ڈال دیں گے اور وہ کہیں گے ہم کوئی برا کام تو نہیں کر رہے تھے. بلا فرشتے کیا کہیں گے, کیوں نہیں, کہ مطلب کر کیسے نہیں رہتے تم برا کام, بلا کیوں نہیں, آفٹر آل وائی ناٹ, ان اللہ بے شک اللہ علیم جاننے والا ہے, بما کنتم تعلمون بما کنتم تعملون سا جو تھے تم عمل کرتے. پھر فرشتے کیا کہیں گے, فادخلو فعل امر ہے, دال خو لام جمع حاضر مذکر کو, بس تم داخل ہو جاؤ, ابواب جہنم دروازوں میں جہنم کے, اللہم اجرنا من النار, فادخلو بس تم داخل ہو جاؤ, ابواب دروازوں میں سے, ابواب کس کی جمع ہے, باب کی, جہنم جہنم کے, خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں, فلبئس پس البتہ برا ہے, فا پس لام البتہ بئس برا ہے, مسوا ٹھکانہ, المتکبرین تکبر کرنے والوں کا, وقیلا اور کہا جائے گا, للذین اتقوا لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو تقویٰ کرتے تھے, ما انزل ربکم کیا اتارا تھا تمہارے رب نے, ما کیا انزل اتارا تھا نازل کیا تھا ربکم تمہارے رب نے, قالوا خیر وہ کیا کہیں گے, وہ کہیں گے خیر بھلائی. دیکھیں دو سوالوں کا جواب فرق ہے نا, ان کو پوچھا گیا تھا کافروں کو کیا اتارا گیا تو وہ کیا کہیں گے, اساطیر الاولین, اور پھر دیکھ لیا آپ نے کہ ان کا انجام کیا ہوگا, ہے نا. اب یہ جو متقیوں کو پوچھا جائے گا قیامت کے قبر کے اندر تمہارے رب نے کیا اتارا تھا, تو کیا کہیں گے, خیر بھلائی, للذین احسنوا لیے یا واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے احسان کیا, فی ہذہ الدنیا اس دنیا کی زندگی میں, حسنتن بھلائیاں ہیں, ولدار الآخرت خیر اور البتہ گھر آخرت کا, وا اور لا البتہ دارو گھر الآخرت آخرت کا خیرن بہتر اچھا,
وَلِنِعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ, اور البتہ اچھا گھر متقیوں کا. اللہم آتی نفس تقویٰ جنات عدن, باغات ہمیشگی کے. یدخلونہا, وہ داخل ہوں گے اس میں. ہا کی ضمیر کس پر جاری ہے؟ باغات کی طرف. تجری, وہ جاری ہوں گے, وہ بہتی ہوں گی, وہ چلتے ہوں گے. من تحتہا الانہار, نیچے اس کے نہریں. لہم فیہا ما یشاؤن, واسطے ان کے. لہم واسطے ان کے, فیہا اس میں. ما جو, یشاؤنا وہ چاہیں گے. کون چاہے گا؟ جنتی. قزالکا اسی طرح. یجز اللہ المتقین, وہ جزا دے گا اللہ, وہ بدلہ دے گا اللہ. جزا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بدلہ, ریوارڈ. وہ بدلہ دے گا اللہ متقیوں کو. ان کی موت کا وقت کیسا ہوگا؟ الذین توفاہم الملائکہ, تو وہ لوگ جو وفات کریں گے ان کو فرشتے, وفات کریں گے ان کو فرشتے. طیبین, پاکیزہ. یقولونا, وہ کہیں گے. سلام علیکم, سلامتی اوپر تمہارے. ادخل الجنت, داخل ہو جاؤ جنت میں. بما کنتم تعملون, ساتھ جو کنتم تھے تم. تعملون, تم ایمان لاتے, کلمہ پڑھتے, تم عمل کرتے. حال ینظرون, کیا وہ انتظار کرتے ہیں؟ الا مگر. ان, یہ کہ. تاتیہم الملائکہ, تو یہ کہ وہ آ جائیں پاس ان کے فرشتے. کیا وہ انتظار کرتے ہیں مگر یہ کہ وہ آ جائیں پاس ان کے فرشتے. او یاتی امر ربی کا, یا وہ آ جائے پاس حکم تمہارے رب کا. کذالک, اسی طرح. سملر, اسی طرح. فعلا, کیا. الذین, ان لوگوں نے جو. من قبلہم, پہلے سے ان کے. وما ظلمہم اللہ, اور نہیں ظلم کیا ان پر اللہ نے. وا اور ما, نہیں ظلمہ, ظلم کیا. ہم ان پر. اللہ, اللہ نے. ولیکن, اور لیکن. کانو, وہ تھے. انفسہم, نفسوں پر ان کی. یظلمون, وہ ظلم کرتے. فاصابہم, پس پہنچے ان کو. سیئاتو, برائیاں. ما عملو, جو انہوں نے عمل کیا. وحاقا, اور گھیر لیا. حاقا, گھیر لیا, احاطہ کر لیا. بہم, ساتھ ان کے. ما کانو بہی یستہزئون, ما جو. کانو, وہ تھے. بہی, ساتھ اس کے. یستہزئون, حاضہ حمزہ, وہ مذاق اڑاتے. صدق اللہ العظیم.